शिक्षा के क्षेत्र में अग्रणी शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस ने गिरते शैक्षणिक स्तर और ड्रॉप आउट बच्चों को दोबारा शिक्षा से जोड़ने के उद्देश्य से राष्ट्रव्यापी तालीमी बेदारी कारवां शुरू करने का ऐलान किया है। कटौली मलिहाबाद स्थित शाहीन ग्लोबल एकेडमी में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में चेयरमैन डॉक्टर अब्दुल कदीर ने दीनी और आधुनिक शिक्षा के समन्वय पर जोर दिया। उन्होंने बताया कि इस मुहिम के तहत मदरसा छात्रों को NET, सिविल सर्विस और लॉ जैसी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कराई जाएगी। साथ ही ड्रॉप आउट बच्चों की पहचान कर उनका दाखिला सुनिश्चित किया जाएगा। शाहीन ग्रुप ने समाज से शिक्षा को साझा जिम्मेदारी बनाने की अपील की। अस्सलाम वालेकुम। 100 शहरों में, मुल्क भर के 100 शहरों में 100 प्रोग्राम होंगे, लेक्चर्स होंगे, गैदरिंग होंगे, जहां पर नस्ल की तालीम और तरबियत के हवाले से, उसकी अहमियत के हवाले से बात होगी। मुल्क और बैरून मुल्क इसकी इब्तिदा रियाद से शुरू हुई। रियाद, मदीना, मक्का, जिद्दा और दमाम में प्रोग्राम करते हुए हम इंडिया में काम शुरू करें। अल्हम्दुलिल्लाह 20 से ज़ायद प्रोग्राम हो चुके हैं और यूपी की इफ्तिताह, कारवान की इफ्तिताह जो है आज यहाँ पर लखनऊ से जो है शुरू हुई है, इस कैंपस से शुरू हुई है। इसका मकसद ये है कि तलबा की कमज़ोरियाँ जो हैं उसको कैसा ख़त्म किया जाए, पेरेंट्स का क्या रोल होना चाहिए, किन मराहिल से गुजर कर आज के जो अहम मसाइल हैं, बच्चे डिस्ट्रैक्शन का शिकार हो रहे हैं, मोबाइल का असर है, सब्जेक्ट की कमज़ोरी की वजह से बच्चे ड्रॉप आउट हो रहे हैं, गुर्बत की वजह से ड्रॉप आउट होने वालों की तादाद बहुत कम है, 15-20% हो सकती है, लेकिन सब्जेक्ट की कमज़ोरी, अंडरस्टैंडिंग की कमी की वजह से ड्रॉप आउट होने वालों की तादाद 80% है। इसको समझते हुए और मदरसे के में किस तरह से असली तालीम को शामिल किया जा सकता है, मदरसे के फ़ारिगीन के लिए क्या तरीक़ेकार हैं, वो बच्चे जो स्कूल छोड़ दिए हैं या मदरसा छोड़ दिए हैं उनके लिए क्या रास्ते हैं, और वो बच्चे जो फ़ोन का एडिक्शन हो गया है, या वो बच्चे जो फ़ेल हो रहे हैं, मुसलसल फ़ेल हो रहे हैं, स्कूल वाले बच्चों को निकाल देते हैं, आमतौर पे बाद वक्त 10th में निकाल देते हैं, उनके रिज़ल्ट ख़राब हो, ऐसे निकाले हुए बच्चों के लिए क्या किया जा सकता है, ये तमाम के लिए रास्ता दिखाने के लिए और इसको मोटिवेट करने के लिए लोगों को, और मुल्क भर में जहाँ कहीं भी मदारिस इस तहरीक में जुड़ना चाहते हैं उन तक मैसेज पहुँचाने के लिए, और जहाँ कहीं रेसिडेंशियल स्कूल्स की ज़रूरत है वहाँ पर उन लोगों को उनकी रहनुमाई के लिए हम घूम फिर रहे हैं, और मुल्क भर में जहाँ कहीं भी स्कूल की ज़रूरत है तो उन लोगों से मिलकर उनकी रहनुमाई करने के मकसद से हम आगे बढ़ रहे हैं। तो दीनी तालीम की बात कही जाए तो एक अलग एक मुकाम रहता है, मगर आज के दौर में एजुकेशन की बात सही है, हर आदमी एजुकेशन दे रहा है, मगर दीनी तालीम से भी लोग जो है वो घर जो है महरूम हो जा रहे हैं, जहाँ तक कि है तो मुसलमान का नाम मगर जिक्र जो है कहीं और है। तो ऐसे में लोगों को क्या कहना चाहिए? देखिए, ये स्कूल की ज़िम्मेदारी होना चाहिए, तमाम तर तालीमी ज़रूरत स्कूल पूरी करे, और स्कूल में ज़रूरी दीनी तालीम स्कूल की ज़िम्मेदारी हो जाए। मकतब का जो सिलसिला है वो मुस्तहकम हो जाए, उसको और स्ट्रांग करें, फिर स्कूल वाले ये ज़िम्मेदारी ले लें, तब जाके ये मसला हल होगा, और मदरसे वाले असली तालीम की ज़िम्मेदारी ले लें। बड़ा अच्छा फैसला हुआ था, आलिमियत में दाखिले के लिए 10th पास करना लाजिम कर दिया गया था, जिसका ऐलान कर दिया गया। बाद में किसी वजह से उसमें तब्दीली आई है। अगर ऐसा हो जाए, हर बच्चा मदरसे में हिफ्ज़ के साथ साथ 10th पास कर ले तो उसके लिए रास्ते खुले रहेंगे। इसको भी हम प्रमोट करते हुए घूम फिर रहे हैं। बहुत बड़ा माशरा होता है, घर की तालीम बहुत ज़रूरी होती है। उन पेरेंट्स से क्या कहना चाहेंगे जो दीन से तो हैं मगर दूर हैं, बच्चे अपने मकाम पर पहुँच जाते हैं मगर दीनी तालीम को नहीं पहुँच पा रही है, तो घर के जो माशरा को कहीं बिगड़ता नजर आ रहा है, तो ऐसे पेरेंट्स से क्या कहना चाहेंगे चैनल के तौर से? देखिए, हम ऐसे पेरेंट्स जो बच्चों को असली तालीम से जोड़े हुए हैं और नेशनल लेवल के, इंटरनेशनल स्कूल के, कॉन्वेंट में बच्चों को, अपने बेटे बेटों को भेज रहे हैं, उनसे मेरी ख्वाहिश है कि अपनी औलाद को डॉक्टर, इंजीनियर बनाने की, IAS IPS बनाने की ख्वाहिश रखिए, ज़रूर रखिए, लेकिन इस दौरान ये ख्वाहिश रखना ना भूलिए कि मेरी औलाद मेरे लिए सवाब जारिया का ज़रिया बन जाए, जन्नत के हुसूल का ज़रिया बन जाए, और जन्नत में दर्जात के बुलंद करने का ज़रिया बन जाए। ये हो जाए तो औलाद भी कामयाब, माँ बाप भी कामयाब, माशरा और मिल्लत भी कामयाब। ये एहसास के साथ बच्चों की तालीम और तरबियत होना चाहिए। इसके लिए अच्छे माहौल वाले स्कूल्स की तलाश करना चाहिए जहाँ पे तरबियत हो। इसलिए हम चाह रहे हैं, लोगों से रिक्वेस्ट कर रहे हैं, पेरेंट्स से, कि अपनी बेटियों को
صرف اس خیال کے ساتھ، اس خام خیال کے وہ نہیں، وہ ہماری گھر کی تربیت پہ ڈپینڈ کرتا ہے، بلکہ تھوڑا سا اسکارف کو ٹائٹ باندھ کے گندے ماحول کی اسکولوں میں بھیج رہے ہیں، مجھے اندیشہ ہے کہ ماحول کا اثر ہو ہی جاتا ہے۔ اس کے لیے اچھے ماحول کے ادارے قائم کرنا اور اچھے اداروں میں بچوں کو بھیجنا اپنے، اور پیرنٹس جا کر اسکول انتظامیہ سے ریکویسٹ کرے کہ یہ کو ایجوکیشن ختم کریں، بھلے فیس تھوڑی زیادہ لے لیں، یہ برائی ختم کرنے کے لیے مسلم پرسنل بورڈ کی ذمہ داری ہے۔ پرسنل بورڈ کی طرف سے بھی یہ ہم بات رکھ رہے ہیں اور انفرادی پر ہیں، یہ ڈسٹریکشن بڑا ڈسٹریکشن ہے۔ وہ نسل اس عمر میں وہ کو ایجوکیشن کی وجہ سے وہ امپریس کرنے اور امپریس ہونے میں، متاثر کرنے اور متاثر ہونے میں 50%، 60%، 70% صلاحیت، فوکس، دھیان ضائع کر رہی ہے۔ تو سرکار نے آدیش جاری کر دی ہے مدرسوں کے حقوق کو لے کر کے، بہت چیزیں جو تعلیم کے جو کرتے تھے، اب انہوں نے جو پیسہ باہر سے آ رہا ہے اس کی جانچ کرنے کی آدیش کر دیے، بہت مدرسے گرانے کی بھی آدیش کر دی۔ کیا لگتا ہے کہ اس طرح کے جو سوال جواب ہو رہے ہیں، کیا اس کو روکنا چاہیے یا اس معاملے میں کہیں نہ کہیں کسی سے آپ ملاقات کریں گے؟ دیکھیے، اس معاملے میں میرا احساس ہے کہ عوام کا کنٹریبیوشن بڑھ جائے اور ادارے جو ہے مدرسے حق ادا کریں، اور دینی اصلی تعلیم کا ایک امتزاج جو وقت کی ضرورت ہے، 25 سال 50 سال سے ہم ذکر کرتے ہیں، وہ اگر امپلیمنٹیشن ہو جائے تو عوامی تعاون بڑھ جائے گا، مدرسے ہرے بھرے ہو جائیں گے انشاءاللہ، مدرسے ہرے بھرے ہو جائیں گے۔ اور یہ اب بولنا بند کرنا چاہیے ہمارے کو، ہم 3% کو چھوڑ دو، ہم 4% کو چھوڑ دو، 96% کی فکر کرو، یہ بولنا بند کر دینا چاہیے۔ ہم کو 96% شیئر حاصل کرنے کی کوشش کرنا، ہمارے مدرسے 96% شیئر حاصل کرنا چاہیے اس ملک کا ہمارے، تب جا کے مسئلہ حل یہ ہوگا۔ ہم صرف یہ بول رہے ہیں کہ ہم کو کیوں چھوڑ رہے ہیں، جب وہ 96% کی اسکول میں جا کے دینی تعلیم کو شامل کرو۔ ہاں، ہم شاہین میں الحمدللہ پہلے 25 سال اسکول میں دینی تعلیم کی شمولیت کے لیے کام کریں، اب وہی سب 15 سال سے کوشش کر رہے ہیں کہ مدرسوں میں عصری تعلیم کی شمولیت ہو جائے۔ بہرحال دینی عصری تعلیم کا ایک حسین امتزاج ہو جو وقت کی اہم ترین ضرورت ہے۔ سر، جو بچوں میں ڈراپ آؤٹ کا معاملہ ہے، اس کی آپ نشاندہی کیسے کریں گے اور کیسے روک تھام کریں گے، کم سے کم کریں گے اس کو؟ دیکھیے، بچوں کی جو ہے ڈراپ آؤٹ ہوتا ہے وہ سبجیکٹ کی کمزوری کی وجہ سے ہوتا ہے 80%۔ تو سبجیکٹ کی کمزوری 2 چیزوں کی وجہ سے ہو رہی ہے، میتھمیٹکس اور لینگویجز میں کمزوری ہے تو بچے کو کلاس میں سمجھ میں نہیں آتا، اور بچہ جاتا ہے اسکول کو اور کچھ بینیفٹ نہیں ہوتا، اس کو بینیفٹ نہیں ہوتا۔ کوئی آفیسر ہے گھر پہ صبح تیار ہو رہا ہے، وقت پہ جا رہا ہے، وقت پہ آ رہا ہے، اس کو کچھ نہیں مل رہا اور اس کو یقین ہے کہ کبھی کچھ نہیں ملے گا، تو کیا وہ جائے گا آفس کو؟ یہی معاملہ بچے کے ساتھ ہوتا ہے، وہ اسکول جا رہا ہے، وہ حاصل نہیں کر رہا، آہستہ آہستہ باہر اس کو تھوڑا سا سکون ملتا ہے ادھر ادھر گھومنے میں، اور آہستہ آہستہ ڈراپ آؤٹ ہو جاتا ہے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ میتھس اور لینگویجز ٹھیک کریں چھوٹی کلاسز میں، تو سارے سبجیکٹ سمجھے گا اور ایسے ڈراپ آؤٹ، اور وہ ڈراپ آؤٹ ہونے سے بچے گا، ڈراپ آؤٹ ہونے سے بچے گا۔ جو ڈراپ آؤٹ ہو چکے ہیں ان کے لیے ہمارے پاس ایک خاص پروگرام ہے، اکیڈمک انٹینسیو کیئر یونٹ، AICU۔ جیسا ہاسپٹل میں ICU ہوتا ویسا ہمارا اکیڈمک ICU ہے، جہاں پر بچے کو میتھس اور لینگویجز میں امپروو کرتے ہیں، میتھس اور لینگویجز کو ٹھیک کرتے ہیں، اور ریکوائرمنٹ الگ ہے، اسپیڈ الگ ہے، اور اس کی میتھس اور لینگویجز، ریاضی اور زبانوں کو ٹھیک کرتے ہیں، جہاں سے آتا ہے وہاں سے لے کے چلتے ہیں، اور اس کی کلاس کے مطلوبہ کلاس کے قابل میتھمیٹکس لینگویج کو کر کے اس کو کلاس میں شفٹ کر دیتے ہیں، یعنی ICU سے جنرل وارڈ میں شفٹ کر دیتے ہیں، اور وہ وہاں پر انجوائے کرتا ہے، پڑھتا ہے، سکسیس ہو جاتا ہے۔ ایسے کئی بچے ماشاءاللہ جو 4 سال 3 سال ورکشاپ میں کام کرے، ڈیزل میکینک کے پاس جا کے سیکھ رہے تھے، وہ آئے 10th پاس کرے، انجینئر بنے، اب شاہین کے ڈائریکٹر بھی ہیں ماشاءاللہ، گورنمنٹ میڈیکل سیٹ بھی لیے ہیں، بہترین لائر ہیں، بہترین مینیجر ہیں، BBA اور MBA کرے ہیں۔ تو یہ اس طرح سے ہم ڈراپ آؤٹ کو واپس لا کر ان کو تعلیم سے جوڑنے کا ایک نہایت ہی کامیاب تجربہ کرے ہیں، اور پورے ملک بھر کے اسکول کے ذمہ داران اور مدرسے کے ذمہ داران کو ہم یہ تک یہ پہنچانا چاہتے ہیں، کوئی آ کر دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ آئیں، لیڈر تشریف لائیں، وہ ہمارے مہمان رہیں گے انشاءاللہ۔ ہم آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ سب میڈیا بندھوؤں کا استقبال ہے، جہاں آپ اس وقت پدھارے ہیں۔ یہ ایجوکیشنل ایک سینٹر ہے جو تقریباً 38 سال سے
اس چھیتر کی سیوا کر رہا ہے، لوگوں کی خدمت کر رہا ہے۔ یہاں انگلش میڈیم اسکول بھی ہے، مدرسہ پلس بھی چلتا رہا، یہاں شاہین گلوبل اکیڈمی ہے جو بیدر کا جو ہیڈ سینٹر ہے اس کے تعاون کے ساتھ چل رہا ہے، یونانی میڈیکل کالج بھی ہے، فارمیسی کالج بھی ہے، گرلز کا بھی اپنا سیپریٹ کیمپس ہے جو ملا ہوا ہے، وہاں مدرسہ بورڈ سے بھی ملق ادارہ ہے اور عالمیت کا بھی کورس ہے، مختلف کورسز ہیں یہاں پر۔ اور ڈاکٹر عبدالقدیر صاحب ایک جانی مانی شخصیت ہے جو ایجوکیشن کی فیلڈ میں کام کر رہی ہے، اور خاص طور سے آج جو پریس کانفرنس بلائی گئی ہے اس کا مقصد یہ تعلیمی کارواں جو ڈاکٹر صاحب کی سرپرستی میں نکل رہا ہے، ہندوستان کے مختلف علاقوں میں، یو پی کے مختلف صوبوں میں، شہروں میں یہ کارواں رواں دواں ہے، اور آج اس کا پڑاؤ یہ اس چھیتر میں تھا، جامعہ سید احمد شہید میں، ولی آباد کے علاقے میں۔ ڈاکٹر صاحب تشریف لائے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ انہی کی گفتگو اصل ہے، آپ انہی سے سوال و جواب کریں۔